अस्सलामु अलैकुम। इंसान और ज़मीन की हुकूमत की एपिसोड 26 यानी कि 26 लेकर हाजिर हुई हूँ। 25 किस्तों में आपको सारा मैं बता चुकी हूँ कि इंसान और ज़मीन की हुकूमत कैसे स्टार्ट हुई, ठीक है। और जैसा कि मैं पहले 25 में बता चुकी हूँ, हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने मज़ीद 7 साल का अरसा बकरियाँ चराई और इस तरह आपका निकाह दोनों बहनों से हो गया। तो जो चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के बटन को क्लिक कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो शुरू करते हैं अपनी नेक्स्ट एपिसोड। इस वक्त की शरीयत के मुताबिक ये जायज़ था और ऐसा तौरात के नज़ूल तक होता रहा। अब शरीयत मुहम्मदिया में कोई बैक वक्त दो बहनों को निकाह में नहीं रख सकता। और कुरान मजीद चूँकि आखिरी आसमानी किताब है, इसमें किसी वक्त भी कोई भी तरमीम और तनसीख नहीं हो सकती। गज़ हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम की कुल 12 बेटे थे, जिनके नाम ये हैं: रुबैल, शमून, लावी, यहूदा, दान, नफ्ताली, जाद, अशीर, असखर, ज़हलून, यूसुफ और बिनामिन काफ़ी मशहूर हैं। एक बेटी भी थी जिसका नाम दीना था। इनमें से यूसुफ अलैहिस्सलाम और बिन्यामिन रहल की औलाद हैं, यानी कि रहील की औलाद हैं। लिया और रहील के अलावा जुल्फ़ा और बलहा भी आपके हल्का ज़ौजियत में आईं। मुखर ज़िक्र दोनों अज़वाज पहली बीवियों की खाला ज़ात थीं। तौरात के बाद पैदाइश में अज़वाज और औलाद से मुतल्लिक तफसील इस तरह है कि पहले लिया से 4 बेटे तौलीद हुए और रहील से कोई औलाद ना थी। तब रहील ने अपनी कनीज़ा बलहा आपकी ज़ौजियत में दे दी, जिनसे 2 बेटे तौलीद हुए। इस दौरान लिया से मज़ीद औलाद ना हुई तो उन्होंने अपनी कनीज़ जुल्फ़ा को हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के हल्का ज़ौजियत में दे दिया। इनसे भी 2 बेटे हुए। इसके बाद लिया से हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के 2 बेटे और एक बेटी पैदा हुई। आखिर में रहील से भी हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के 2 बेटे तौलीद हुए। ये दोनों बेटे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और इनके भाई बिन्यामीन थे। ये इस तरह हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे और एक बेटी थी। सबसे छोटे फर्जंद बिन्यामीन बेटी थी, जिसमें सबसे छोटे फर्जंद बिन्यामीन के अलावा तमाम औलाद फदान इराम में पैदा हुई। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम अपने मामू लबान के पास से जब फ़लस्तीन वापस आए तो उन्होंने हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम को बहुत सा मालो मता देकर रुखसत किया। बिन्यामीन की पैदाइश फ़लस्तीन में हुई। वल्लाह आलम। अल्लाह पाक ने हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम को बहुत माल और औलाद से नवाजा और फिर वो अपने माल और आले औलाद के साथ अपने इलाका कनान की तरफ वापस लौटे। लेकिन इनके दिल में अब भी वो ख्याल था कि शायद हज़रत ऐस अलैहिस्सलाम का गुस्सा ना गया हो, वो मुझको मार डालें। इत्फाकन ऐस अलैहिस्सलाम भी शिकार को निकले हुए थे और वो रास्ते में ही मुलाकात हो गई। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने अपने काफ़िले को समझा दिया था कि अगर इनका भाई पूछे ये माल मवेशी और काफ़िला किसका है तो कह देना ऐस का एक ग़ुलाम है जिसका नाम यकूब है, ये सब इसी का है। और ख़ुद वो काफ़िले में छुप गए। जब बकरियों के सारहबान हज़रत ऐस अलैहिस्सलाम के पास पहुँचे तो उन्होंने दरियाफ़्त किया कि यह बकरी खाना किसका है, और उन्हें वही जवाब मिला जो हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने समझा रखा था। ये सुनकर वो आप दीदा हो गए और कहने लगे, यकूब मेरा ग़ुलाम मेरा भाई है और मुझे जान से ज़्यादा अजीज़ है। जब हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने यह सुना तो इनके दिल से डर जाता रहा और सामने आकर अपने भाई से बग़लगीर हो गए और फिर घर तशरीफ़ लाए। जब अल्लाह ताला ने हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम को पैगम्बरी अनायत फरमाई तो कनान में बहुत मखलूक खुदा पर ईमान लाई और हदायत पाई। ऐस अलैहिस्सलाम को भी इनकी पैगम्बरी की दलील पहुँची और इनको भी इसका यकीन हो गया। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद के साथ कनान में
बूदोबाश इख्तियार कर ली, यानी कि रिहाइश इख्तियार कर ली। और जब हज़रत अलैहिस्सलाम यहाँ से रुखसत होकर इस जगह पहुँचे जैसे आज रूम का नाम दिया जाता है, इनके एक बेटे का नाम रूम था और ये बस्ती इसी नाम से आबाद हो गई और ये बस्ती इसके नाम से आबाद हुई। उन्होंने वहीं जाकर इंतकाल फरमाया। इनकी औलाद में से हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के सिवा कोई दूसरा नबी नहीं हुआ और बाकी पैगंबर हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम की नस्ल से हुए। कुरान हकीम में आपके जलीलुल कदर नबी होने का तज़किरा मुतअद्दिद मकामात पर किया गया है। आप अहले कनान के हदायत के लिए मबूस हुए थे। मुहक्किकीन के मुताबिक आपके ज़माने में कनान के बादशाह शलजिम इब्ने दारा था। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने शलजिम और इसके कौम को हक़ व माफ़रत की राह अपनाने की दावत दी, लेकिन सरकशों ने इसे कबूल ना किया। बिल आखिर वो लोग ज़लज़ले की लपेट में आकर हलाक हो गए। कुरान हकीम में हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के साथ असबात का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, सूरह अल इमरान और आयत नंबर 84। सबत इस दरख्त को कहते हैं जिसकी बहुत सी शाखें हों। कबाइल बनी इसराइल की इब्तदा आपकी औलाद से हुई और बनी इसराइल में अंबिया का जो सिलसिला कायम हुआ वो सब आपकी औलाद में से थे। लफ्ज़ असबात इस तरफ इशारा है। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने 147 बरस की उम्र में मिस्र में वफ़ात पाई। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने आपके जस्दे खाकी आपकी वसीयत के मुताबिक कनान ले जाकर हज़रत सारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत रबका और हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के पहलू में दफन किया। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम को अपनी औलाद में सबसे ज़्यादा हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से मोहब्बत थी और बाद इनके छोटे भाई बिन्यामिन से, और ये दोनों आपकी दूसरी बीवी रहीला से थी और सबसे छोटे भी थे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाक़े को बयान करने से पहले चंद चीज़ों का बयान करना ज़रूरी है। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाक़े को बयान करती हूँ। बेहदफ दास्तान परदाज़ों या पस्त और गलीज़ मकासद रखने वालों ने इस इस्लाह कंदा वाक़या को हवसबाज़ों के लिए एक आशिकाना दास्तान बनाने और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और इनके वाक़यात की हकीकी चेहरे को मसख़ करने की कोशिश की है। यहाँ तक कि उन्होंने इसे एक रोमानी फ़िल्म बनाकर पर्दा समी पर पेश कर दिया। लेकिन कुरान मजीद ने जिसकी हर चीज़ नमूना है उसवा है, इस वाक़े की मुख्तलिफ़ मनाज़र से पेश करते हुए बताते हैं उनकी आला तरीन इफ़्फ़त व पाकदामी, खुददारी, तकवा, ईमान, ज़ब्त नफ्स के दर्स दिए हैं, इस तरह से कि एक शख्स इसे जितनी मर्तबा भी पढ़े इन कवी जज्बों से मुतासर हुए बगैर ना रह सके। इस बिना पर कुरान ने इसे एहसनुल क़सास यानी कि बेहतरीन दास्तान जैसा खूबसूरत नाम दिया है और इसमें साहबाने फ़िक्र व नज़र के लिए मुतअद्दिद इबरतें बयान की गई हैं। जैसा कि बयान हुआ है कि हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के कई बेटे थे, जिनमें से आपको हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और बिन्यामिन से सबसे ज़्यादा मोहब्बत थी। इसकी बड़ी वजह ये भी थी कि वह दोनों बेटे आपकी अजीज़ व अज़जान बीवी हज़रत रहीला से थी और दूसरा हज़रत यूसुफ बेइंतहा हसीन और ख़ूबसूरत थे। दूसरे छोटे होने की वजह से बाप को बहुत ही प्यारे और लाडले थे। यही वजह थी कि वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को किसी वक्त भी अपनी नज़रों से ओझल ना होने देते थे। आपके हुस्न जमाल का अंदाज़ा इस बात से लगा लें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ने हुस्न को 3 हिस्सों में बांटा है। एक हिस्सा यूसुफ अलैहिस्सलाम की वालदा को अता फरमाया, एक हिस्सा खुद हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अता किया और बाकी एक हिस्सा हुस्न पूरी कायनात में बांटा। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम अभी बच्चे ही थे कि उन्होंने एक रात ख्वाब देखा कि वो एक सोने के बने तख्त पर बैठे हैं और आसमान से 11 सितारे और चाँद सूरज उतर कर इन्हें सजदा कर रहे हैं। इस बारे में मुफस्सिरीन कराम की मुख्तलिफ राय हैं। तब आपकी उम्र 7 साल थी। बाज़ तो कहते हैं
بعض کے مطابق 11 سے 12 سال تھی۔ اب اللہ ہی بہتر جانتے ہیں۔ آپ نے صبح اٹھ کر اپنے باپ سے اس خواب کا تذکرہ کیا۔ یہ خواب سن کر حضرت یعقوب علیہ السلام بہت خوش ہوئے، چونکہ آپ خواب کی تعبیر سے آگاہی پا چکے تھے۔ میری تمام اولاد میں سے اللہ تعالیٰ یوسف علیہ السلام کو بڑا مرتبہ اور منصب نبوت عطا فرمانے والے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ آپ اس وجہ سے فکر مند بھی تھے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کے بھائیوں میں سے کسی کو اس بارے میں خبر ہو جائے اور شیطان اسے بہکائے اور یوسف علیہ السلام کو نقصان نہ پہنچا دیں۔ چنانچہ آپ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو سختی سے منع کر دیا کہ اپنے اس خواب کا تذکرہ کسی اور سے نہ کرنا اور اپنے دوسرے ستیلے بھائیوں کو تو یہ خواب بالکل بھی نہ سنانا، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ شیطان کے بہکاوے میں آ کر تجھے کوئی نقصان پہنچا دیں۔ اور شیطان تو انسان کا کھلا دشمن ہی ہے، اور بعد اس کے آپ حضرت یوسف علیہ السلام سے اور بھی زیادہ محبت اور شفقت سے پیش آنے لگے اور ان کے بارے میں زیادہ فکر مند رہنے لگے۔ ادھر بھائیوں نے جب دیکھا کہ باپ کا پیار حضرت یوسف علیہ السلام سے بہت زیادہ بڑھ رہا ہے، جبکہ ہم لوگ ایک مضبوط جماعت ہیں اور بڑے بھی ہیں، باپ کو یہ چاہیے کہ ہم سے زیادہ محبت کرے۔ ہم اس کے سارے کام کرتے ہیں، اس کی مال مویشی، زمین و اراضی سب سنبھال رہے ہیں۔ مانا کہ یوسف چھوٹا ہے اور پیارا ہے، لیکن ایسی بھی کیا بات کہ ہمارا باپ ہم پر توجہ ہی نہیں دیتا اور نہ یوسف کو ہم سے کھیلنے دیتا ہے، اور ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا باپ غلط کرتا ہے۔ پھر سوچنے لگے کہ کوئی ایسی تدبیر ہاتھ میں آئے کہ ہمارا باپ ہم سے زیادہ محبت کرنے لگے۔ تب ان میں سے ایک کہنے والے نے کہا، ایسا تو ایک ہی صورت ممکن ہے، یوسف یہاں نہ رہے، کیونکہ جب تک وہ موجود ہے ہمارا باپ اسی سے زیادہ محبت اور شفقت رکھے گا۔ تب انہوں نے پوچھا کہ اس کا کیا حل ہے؟ تب ایک نے مشورہ دیا کہ ایسا کرو، یوسف علیہ السلام کو قتل کر دو، بعد میں ہم باپ سے بہانہ کر دیں گے اور اللہ سے بھی توبہ کر لیں گے، اپنے گناہ کی معافی طلب کر لیں گے۔ تب دوسرا بولا کہ نہیں نہیں، یہ سراسر غلط بات ہے، ہم کسی کا ناحق خون نہیں بہا سکتے، بے شک ہم ایک مضبوط جماعت ہی کیوں نہ ہوں، لیکن ہم اللہ کے قہر سے ہرگز نہیں لڑ پائیں گے۔ اگر اللہ کا قہر نازل ہو گیا تو یقیناً اس کا قہر بہت بھاری ہوگا۔ تو تم یوں کرو کہ یوسف علیہ السلام کو کہیں چھوڑ آؤ جہاں سے وہ واپس نہ آ سکے، یا اسے کسی کنویں میں پھینک دو تاکہ کوئی قافلہ اسے نکال کر یہاں سے دور لے جائے، اور باپ سے کوئی بہانہ کر دینا۔ تو بس ایسا کرو، اگر ایسا کرنا ہی ہے تو اس سے تمہاری یوسف سے جان بھی چھوٹ جائے گی اور تم کسی ناحق کو مار کر ظالم بھی نہیں کہلاؤ گے اور بچ جاؤ گے۔ تب ان سب نے اس بات سے اتفاق کیا اور حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنے ساتھ اکیلے باہر لے جانے کی تدبیر کرنے لگے۔ بعد اس کے تمام بھائی اپنے والد حضرت یعقوب علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کی کہ ابا جان، ہم دیکھتے ہیں آپ یوسف علیہ السلام کو کہیں جانے نہیں دیتے اور نہ ہی اپنی آنکھوں سے اوجھل ہونے دیتے ہیں۔ ہمیں لگتا ہے وہ گھر میں اکیلا اکتا جاتا ہوگا کہ نہ تو کوئی کھیلنے والا اس کے ساتھ ہے اور نہ دل بہلانے والا کوئی اس کے پاس سامان۔ ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے چھوٹے بھائی یوسف علیہ السلام کو ہمارے ساتھ باہر بھیجیں تاکہ وہ وہاں کھیلے اور مزے کرے اور ہمارے ساتھ بھاگے دھوڑے جیسا ہم ایک دوسرے کے پیچھے بھاگتے ہیں، اس طرح کے میوے کھائے اور ان پرندوں کا بھنا ہوا گوشت کھائے جو ہم شکار کرتے ہیں، اسے اچھا لگے گا اور خوشی محسوس کرے گا۔ تب حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا کہ نہیں، میں ڈرتا ہوں کہیں تم کھیل کود میں ایک دوسرے کے پیچھے بھاگنے میں مصروف ہو جاؤ، اسے کوئی بھیڑیا اٹھا نہ لے جائے۔ وہ ابھی بچہ ہے، اپنا دفاع نہیں کر سکتا اور نہ ہی میں اسے خود سے دور کرنا چاہتا ہوں۔ ایسا اس لیے کہا کہ وہ لوگ یہی بہانہ کرنے والے تھے۔ انہوں نے کہا ابا جان، آپ دیکھتے ہیں کہ ہم ایک مضبوط جماعت ہیں، اگر ہمارے ہوتے ہوئے کوئی بھیڑیا ہمارے چھوٹے بھائی کو اٹھا کر لے جائے تو ہم سہم گھاٹے میں ہیں، یعنی ہم بھائیوں کے ہوتے ہوئے بھیڑیا یوسف کو نہیں لے جا سکتا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو کیسے لے جا سکتا ہے؟
حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا نہیں، میں یوسف کو اپنی آنکھوں سے اوجھل کرنے کا حوصلہ خود میں نہیں پاتا۔ چنانچہ وہ اس طرف سے مایوس ہو کر لوٹے اور سوچنے لگے اب کیا کریں۔ تب ایک کسلہ گو نے صلاح دی کہ ابا جان یوسف کی بات ہرگز نہیں ٹالیں گے، بس اگر کسی طرح یوسف کو راضی کر لو تو وہ ممکن ہے تم سوچ رہے ہو وہ چلا جائے گا۔ تب وہ حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس گئے اور بڑے پیار سے کہا، اے بھائی، کیا تم گھر میں اکیلے تنگ نہیں ہو جاتے؟ تم کل صبح کو ہمارے ساتھ میدانوں میں چلنا، وہاں بڑے مزے ہوتے ہیں۔ وہاں ہم بہت سے کھیل کھیلتے ہیں، ایک دوسرے کے پیچھے بھاگتے ہیں، درختوں پر چڑھتے ہیں اور کئی مزے کے کھیل کھیلتے ہیں۔ جب بھوک لگتی ہے تو بھیڑوں کا دودھ دھوتے ہیں، ساتھ میں کبھی وہاں کے درختوں سے قسم قسم کے میوے کھاتے ہیں، کبھی پرندوں کا شکار کر کے بھون کے کھاتے ہیں اور کبھی جھیل سے مچھلیاں شکار کرتے ہیں۔ الغرض ہر وہ بہلاوا جس سے بچے بہل سکتے ہیں انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو دیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا، میرا بھی دل کرتا ہے کہ میں تم لوگوں کے ساتھ جاؤں، لیکن ابا جان ہرگز اجازت نہ دیں گے۔ بھائیوں نے کہا کہ تم اگر اجازت طلب کر لو اور ضد کرو تو یقیناً وہ تمہیں ہمارے ساتھ بھیج دیں گے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ابا جان تم سے بہت پیار کرتے ہیں، تمہاری بات سے انکار نہیں کریں گے۔ چنانچہ حضرت یوسف علیہ السلام نے حضرت یعقوب علیہ السلام سے اجازت طلب کی تو انہوں نے فرمایا، اے میرے بیٹے، کیوں مجھے آزمائش میں ڈالا جاتا ہے؟ مجھے ڈر ہے کوئی چیز تمہیں نقصان نہ پہنچا دے، پھر میں تمہارے بنا شام تک کا وقت کیسے کاٹوں گا؟ لیکن حضرت یوسف علیہ السلام کی ضد کے آگے مجبور ہو گئے اور جانے کی اجازت دے دی۔ روایات میں مذکور ہے حضرت یعقوب علیہ السلام نے خود حضرت یوسف علیہ السلام کو تیار کیا اور ان کے اچھے کپڑے پہنائے اور پوری طرح تیار کر کے بھیجا اور بار بار اس کی پیشانی چومتے اور ہدایت کے طور پر فرمایا، اپنے بھائیوں سے دور نہ جانا اور ساتھ ساتھ رہنا، کوئی چیز تمہیں نقصان نہ پہنچا دے۔ الغرض آپ وہاں پہنچے تو بھائیوں نے آپ کو مارنا شروع کر دیا اور لگے تھپڑ مارنے آپ کی گالوں پر اور رخسار سرخ ہو گئے، بد زبانی کرنے لگے۔ حضرت یوسف علیہ السلام بچے تھے سو اپنے بھائیوں کا یہ رویہ دیکھ کر رونے لگے اور اپنے قصور پوچھنے لگے کہ میرے بھائیوں، بھلا مجھے کیوں مارتے ہو اور کیوں اس طرح کرتے ہو؟ میرا قصور کیا ہے؟ تمہارے ساتھ کھیلنے اور مزے کرنے آیا ہوں۔ تب وہ ہنسنے لگے اور کہنے لگے، ہم اور تمہیں اس لیے لائے ہیں کہ تمہیں کہیں دور پھینک آئیں، کیونکہ تمہاری وجہ سے ابا جان ہم سے وہ محبت نہیں کرتے جس کا ہم حقدار ہیں، صرف تم ہی سے پیار کرتے ہیں، ہم تو تم سے بس جان چھڑوانا چاہتے ہیں۔ تب آپ اپنے ابا جان حضرت یوسف علیہ السلام کو یاد کرنے لگے اور انہیں پکارنے لگے جیسے عموماً بچے خوف و ہراس کے عالم میں کرتے ہیں۔ تب وہ بھی بری طرح آپ کو مارنے پیٹنے لگے، یہاں تک کہ آپ کے خون نکلنے لگا، یا بعض روایات میں ہے ان میں سے سب سے بڑے بھائی نے چاقو نکال لیا جس سے وہ شکار کو ذبح کرتے تھے، حضرت یوسف علیہ السلام کو قتل کرنے کا قصد کیا۔ تب ان میں سے ایک نے انہیں اپنا وعدہ یاد کروایا، کیا تم بھول گئے تم نے کیا عہد کیا تھا کہ تم شمار ہونا چاہتے ہو تو ظالموں میں کسی ناحق کو قتل نہیں کرو گے، سو پس وہی کرو جس کا ارادہ کیا تھا، اسے کسی کنویں میں ڈال دو یا کوئی قافلہ اسے نکال کر یہاں سے دور لے جائے اور تمہیں تمہارا مقصد مل جائے، یوسف علیہ السلام سے تمہاری جان چھوٹ جائے اور تم قتل کہلانے سے بھی بچ جاؤ، یعنی کہ قاتل۔ چنانچہ سب نے اس بات پر اتفاق کیا اور حضرت یوسف علیہ السلام کے کپڑے اتار کے ان کے آزاد بند سے ان کے ہاتھ باندھ دیے اور انہیں قریب کے ایک کنویں میں پھینک گئے۔ ابھی قسط جاری ہے تو قسط نمبر 27 لے کر پھر حاضر ہوں گی، تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگر قسط اچھی لگی ہو، میری ایپیسوڈ اچھی لگی ہو، اچھا سا کمنٹ ضرور کر کے جائیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔